बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाहिद सकलैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज 7 नवंबर है, सोमवार का दिन है और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे स्पोर्ट्स प्लेयर्स जो दो ममालिक से ताल्लुक़ रखते हैं, यानी शुएब मलिक और सानिया मिर्ज़ा की तलाक़ के हवाले से। ये अलहदगी हो गई है, नहीं हुई है, आज की वीडियो में आपको ये बताऊँगा। अब आहिस्ता आहिस्ता इन दोनों ने इस हवाले से बात करना शुरू कर दिया। सानिया मिर्ज़ा ने ऐसा क्या कुछ कहा है या किया है जो बात ये खुल के सामने आ गई है, और शुएब मलिक ने बाकायदा तौर पे इस हवाले से ज़बान खोली है। क्या वजूहात बताई हैं, सानिया मिर्ज़ा को किस चीज़ से प्रॉब्लम थी शुएब मलिक के, ये 2010 में होने वाली जो शादी थी आखिर वो क्यों अपने इख्तिताम को बढ़ रही है, और पाकिस्तान और इंडिया में जो है मीडिया के ऊपर इसके ऊपर बहुत बड़ी डिस्कशन हो रही है। बहरहाल थोड़ी सी आपको थोड़ा सा रिकैप कर दूँ। दोनों की शादी हुई 12 अप्रैल 2010 को। इससे पहले शुएब मलिक भी जो है वो रिश्ते में बंधे हुए थे आयशा सिद्दीकी नामी खातून के साथ, और सानिया ने भी एक सोहराब मिर्ज़ा नामी शख्स के साथ मंगनी मनसूख की थी, और उसके बाद इन दोनों की बहरहाल शादी हो गई। बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सी हुई। इंडिया में जो हिंदू इंतहा पसंद थे उन्होंने बहुत ज़्यादा इसको नापसंद किया, लेकिन बहरहाल पाकिस्तान ने खुले दिल के साथ वेलकम किया और ये जोड़ी जो है वो दुबई शिफ्ट हो गई थी। दुबई शिफ्ट होने के बाद तकरीबन जो है ये इनका जो है पहला जो इनका बच्चा है 30 अक्टूबर 2018 को इज़हान नामी जो इज़हान मलिक बेटा इनका पैदा हुआ, और ये जो है बड़ी हंसी खुशी रह रहे थे एक दूसरे के साथ। लेकिन आपको याद होगा 2021 में ग़الباً जो हमारी एक अदाकारा है आयशा उमर, उनके साथ जो है इनकी एक कुछ बोल्ड तस्वीर आई थी, और उसके बाद जो है बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ किया गया था शुएब मलिक को, और ये बहुत ज़्यादा बोल्ड तस्वीर थी, और उसके ऊपर शुएब मलिक और उसने दोनों ने जो है इसके ऊपर अपनी क्लेरिफिकेशन दी थी कि ये एक शूट था और इसका शूट से बढ़कर कुछ मकसद नहीं था। मेरे ख़्याल से उसके ऊपर जो आयशा है उन्होंने बाकायदा तौर पे जो है ट्वीट करके ये बताया था किसी ट्वीट के जवाब में कि नहीं, शुएब मेरा बहुत अच्छा दोस्त है और सानिया और शुएब आपस में बड़ी हंसी खुशी ज़िंदगी गुजार रहे हैं और वो दोनों मेरे बहुत अच्छे दोस्त हैं। बहरहाल वो कंट्रोवर्सी जो है वो ख़त्म हो गई। लेकिन अब जो है कुछ ऐसी चीज़ें खुलकर सामने आई हैं जिनसे ये तो चीज़ वाज़े होना शुरू हो गई है कि बाकायदा तौर पे जो है इनकी अलहदगी जो है वो तलाक़ की सूरत में, क्योंकि अब ये बाकायदा ज़रा ये बता रहे हैं कि ये दोनों अब इकट्ठे नहीं रह रहे बल्कि अलग रह रही है सानिया, और शुएब जो है वो अलग रह रहे हैं। तो कुछ दिन पहले दो चीज़ें ऐसी हुई। एक तो सानिया मिर्ज़ा ने जो है अपने जो उनका इंस्टाग्राम है उसके ऊपर जो है कुछ ऐसी चीज़ें, या इंस्टाग्राम फीड के ऊपर जो है कुछ ऐसी तस्वीर पोस्ट की थी जिनकी वजह से जो है ये के आसाराइयाँ मज़ीद बढ़ने लगी थी। बहरहाल एक तो वो सानिया मिर्ज़ा की मैं आपको दिखा देता हूँ, तस्वीर है अपने बेटे के साथ जिसमें एक दूसरे को प्यार करते हुए दिखाई दे रहे हैं, और जो है सानिया ने उसमें लिखा कि वो लम्हात जो मुझे मुश्किल तरीन दिनों से मैं जिन दिनों में मैं मुश्किल तरीन दिनों से गुज़र रही हूँ, इन लम्हात के हवाले से उन्होंने लिखा। और दूसरी एक पोस्ट की उन्होंने जिसमें उन्होंने बाकायदा तौर पे जो है बल्कि अपनी इंस्टाग्राम स्टोरी में उन्होंने पोस्ट की, और उसमें जो है उन्होंने बाकायदा तौर पे कुरान पाक की एक आयत जो है वो लिखी और अल्लाह ताला से रुजू करने के हवाले से उसमें ज़िक्र किया। तो बहरहाल ये वो चीज़ें थीं, क्योंकि पहले ही बहुत ज़्यादा चीज़ें कही जा रही थी, र्यूमर्स थी कि शायद इनकी अलहदगी हो गई है, लेकिन इन पोस्ट से मज़ीद जो है इस चीज़ को बढ़ावा दिया और लोग ये सोचने पर मजबूर हो गए कि ऑल इज़ नॉट वेल, जो है वो सब कुछ ठीक नहीं है। अब ये सारा मामला जो है वो चलता रहा, और साथ साथ अब मज़ीद कुछ चीज़ें खुल के सामने आई हैं, और वो ये हैं कि शुएब मलिक ने इसके हवाले से दो जगहों पे बात की है। एक तो मैं आपको बता दूं, एक स्पोर्ट्स का शो है आस्क द पेविलियन के नाम से, जिसमें बाकायदा तौर पे हमारे पाकिस्तान क्रिकेटर्स जो है वो वसीम अकरम उसको होस्ट करते हैं। ये स्पोर्ट्स के ऊपर होता है जो, और उसके बाद जो है उसमें वक़ार यूनिस भी होते हैं, शुएब मलिक मुख्तलिफ़ क्रिकेटर्स को बुलाकर क्रिकेट T20 के हवाले से भी बात होती है, लेकिन वैसे भी गपशप लग रही होती है। तो इसका एक क्लिप जो है वो मेरी नज़र से गुज़रा, जिसमें बाकायदा तौर पर जो है शुएब मलिक से जो है जब पूछा गया सानिया की टेनिस एकेडमीज़ और इन चीज़ के हवाले से, तो वक़ार यूनिस और वसीम अकरम बात कर रहे थे। तो शुएब मलिक ने कहा कि जी मैं ना तो सानिया मिर्ज़ा की टेनिस एकेडमीज़ के हवाले से जानता हूँ और ना मैं वहाँ पे कभी गया हूँ। तो जिसके ऊपर जो है बाकायदा तौर पर वक़ार यूनिस हैरान हुआ और उसने कहा कि कैसे खामंद हो, आप कभी वहाँ गए ही नहीं। बहरहाल, और उसके अलावा जो है कहा यह जा रहा है कि अब ये लोग इकट्ठे नहीं रहे, आल दो ये अपने बेटे को जो है वो दोनों मिलकर ही वो कर रहे हैं, ज़ाहिर बात है।
والدین کے طور پہ، لیکن یہ اکٹھے ایک گھر میں نہیں رہ رہے بلکہ الگ الگ رہ رہے ہیں۔ اچھا ایک چیز اور وہ یہ ہے کہ شعیب ملک جو ہے انہوں نے باقاعدہ طور پہ ایک یہ جو ہے دا نیوز اور جنگ، ان دونوں اخباروں نے جو ہے یہ رپورٹ کیا ہوا ہے کہ شعیب ملک نے کسی ایونٹ میں جو ہے باقاعدہ طور پہ یہ چیز بتائی ہے کہ مطلب کسی سوال کے جواب میں انہوں نے کہا کہ وائف اور گرل فرینڈ جو ہے وہ جو ہے کچھ چیزوں کے اوپر کمپرومائز نہیں کرتی ہوتی، بندے کے جو ہے وہ سر پہ بال ہونے چاہیے اور رنگ بھی گورا ہونا چاہیے۔ اچھا پھر آگے بات کرتے ہیں، انہوں نے کہا کہ میں بعض اوقات جو ہے جب ثانیہ مرزا کی سالگرہ بھول جاتا تھا تو اس چیز کو مائنڈ نہیں کرتی تھی، لیکن وہ میری لکس کو لے کر جو ہے جہاں تک بات ہے میری شکل کی وہ اس کو کمپرومائز نہیں کرتی تھی، میری لکس کے حوالے سے بات کرتی تھی۔ بہرحال وہ کہتا ہے کہ جی وہ جب میں کرکٹ وغیرہ کھیل کے جاتا تھا، باہر کہیں ہم جاتے تھے اور واپس آتا تھا، کلر میرا ظاہری بات ہے دھوپ میں یا کسی وجہ سے پریکٹس کی وجہ سے چینج ہو چکا ہوتا تھا، تو وہ میرے رنگ کے اوپر اور دوسری لکس کے اوپر جو ہے ثانیہ جو ہے وہ کرٹیسائز کرتی تھی، اس کے اوپر بات کرتی تھی، تو جو کہ مجھے برا لگتا تھا۔ اور پھر وہ ظاہری بات ہے یہ بھی بتاتا ہے کہ کیونکہ اس کے انڈین فرینڈز تھے، اداکار بھی فرینڈز تھے اس کے، تو وہ آتے تھے تو ان کے سامنے بھی مجھے کالا کالا یا اس طرح کہہ کے پکارا جاتا تھا۔ یہ وہ ساری وجوہات ہیں جن کی وجہ سے جو ہے وہ بات یہی چل رہی ہے کہ شاید یہ وجوہات ہیں جن کی وجہ سے ان دونوں میں بات بڑھتے بڑھتے طلاق تک آ گئی۔ ایک چیز اور جس کی وجہ سے یہ لگ رہا ہے یا لوگ کہہ رہے ہیں کہ شاید وہ یہ ہے کہ چند دن پہلے سالگرہ ہوئی ان کے بچے کی اور وہ دبئی میں منائی گئی، دونوں وہاں پر موجود تھے، لیکن حیران کن طور پر شعیب ملک نے اس سالگرہ کی ساری تصاویر جو ہے وہ اپنے انسٹاگرام پہ باقاعدہ تصاویر ڈالیں، بتایا گیا اذہان کی برتھ ڈے ہے یا جیسے لوگ شیئر کرتے ہیں لوگوں کے ساتھ یا اپنے فالورز کے ساتھ چیز، تو وہ کیا گیا شعیب ملک کی طرف سے، اور ثانیہ مرزا کی طرف سے ایسا کچھ بھی نہیں کیا گیا، بلکہ کچھ لوگوں نے جو ان کے کامن دوستوں کے ظاہری بات ہے ان کی طرف سے جو تصاویر وغیرہ شیئر کی گئیں ان کے اوپر ثانیہ کی طرف سے کمنٹس کیے گئے۔ یہ وہ ساری چیزیں ہیں جو کھل کر آہستہ آہستہ سامنے آتی جا رہی ہیں اور جن میں باقاعدہ طور پہ جو ان کے درمیان پیدا ہونے والی دوریاں ہیں، جو ان کے درمیان خلا پیدا ہو رہا ہے، وہ ایک تو مزید گہرا بھی ہوتا جا رہا ہے اور ساتھ ساتھ باقاعدہ طور پہ لوگوں کو نظر آنا بھی شروع ہو گیا، کیونکہ لوگ اب اس کے حوالے سے بات کرنا شروع ہو گئے ہیں۔ میں آج دیکھ رہا تھا کہ انڈین جتنا بھی میڈیا ہے آج کی جتنی بھی اس حوالے سے میں نے سٹوریز سرچ کی تو تقریباً ان میں یہی بات لکھی ہوئی تھی، اور اس میں جو ہے یہ لکھا ہوا تھا کہ جی بارڈرز کے دونوں اطراف جو شادی ہوئی تھی وہ اب ختم ہونے جا رہی ہے، ثانیہ مرزا اور شعیب ملک کی طلاق ہونے جا رہی ہے، طلاق ہو گئی ہے، علیحدہ رہنے لگ گئے ہیں۔ ساری یہ خبریں ہیں جو انڈیا کا میڈیا ہے اس کے اوپر، اور پاکستانی میڈیا میں بھی اس کے حوالے سے بڑی بات ہو رہی ہے۔ ظاہری بات ہے یہ دونوں بہت بڑے سٹارز ہیں، شعیب ملک پاکستان کی طرف سے اور ثانیہ بھی، ظاہری بات ہے پوری دنیا میں ان کو جانا جاتا ہے دونوں کو، اور جب ان کی شادی بھی ہوئی تھی تو وہ بہت بڑا ایونٹ جو ہے کنسیڈر کیا گیا تھا پوری دنیا میں کہ اتنے بڑے دو سٹارز نے آپس میں شادی کی۔ بہرحال یہ سب کچھ چل رہا ہے جی، اور جو وجوہات حیران کن طور پر بتائی گئی ہیں اس کی طرف سے، ثانیہ کی طرف سے تو خیر نہیں ابھی زبان کھولی گئی، کیونکہ ظاہری بات ہے ایک وہی چیز جو ہمیں نظر آتی ہے وہ یہ ہے کہ شاید ثانیہ کے دل میں یہ چیز تھی کہ شعیب اسے چیٹ کر رہا ہے، لیکن شعیب ملک نے جو چیزیں بتائی ہیں وہ انہوں نے باقاعدہ طور پہ اس چیز کا کھلے عام اظہار کیا۔ اب دیکھتے ہیں، کیونکہ ظاہری بات ہے اتنے بڑے سٹارز کے جو باتیں ہوتی ہیں وہ چھپی نہیں رہتی، ٹھیک ہے، ان کی ایک پرسنل لائف ضرور ہوتی ہے لیکن ظاہر ہے چیزیں کھل کر سامنے آتی ہوتی ہیں۔ اس کے اوپر بڑی بات ہو رہی ہے اور اس کے حوالے سے بھی ڈیولپمنٹس چل رہی ہیں، جتنی بھی انشاءاللہ اس حوالے سے ڈیولپمنٹس ہوں گی، لیکن حیران کن چیز یہ ہے کہ اگر ثانیہ مرزا شعیب کو کالا کالا یا کلو کلو کہہ کر پکارتی تھی تو یہ بڑی حیرت کی بات ہے۔ اتنے بڑے لوگوں میں ظاہری بات ہے اور اتنے بڑے لیول کے اوپر بھی اس کا مطلب ہے کہ ان چیزوں کو جو ہے وہ مد نظر بھی رکھا جاتا ہے اور ان چیزوں کے اوپر بات بھی کی جاتی ہے، اور ان چیزوں کو اس طرح وہ کرنا کسی کی لکس کے اوپر، کسی چیزوں کے اوپر، یہ بڑا حیران کن ہے میرے لیے۔ تو بہرحال جی یہ وہ وجوہات تھیں، یہ وہ چیزیں تھیں جو مجھے ملی، میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں۔ اب اس سٹوری کے حوالے سے مزید جو ڈیولپمنٹس ہوں گی انشاءاللہ اگلی کسی ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ آج کی اس ویڈیو سے نہیں، آنے والی کسی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھا کریں، اور آخر میں وہی درخواست کہ فیڈ بیک ضرور دیا کریں۔ اس سٹوری کے حوالے سے بھی مزید کچھ ایسی چیزیں ہیں جو انڈین میڈیا میں چل رہی ہیں تو انشاءاللہ کوشش کریں گے
وہ چیزیں لے کر بھی کہ آخر وجوہات کیا بن رہی ہیں اور کیا کچھ سامنے آ رہا ہے اور کیسا ریئیکٹ کیا جا رہا ہے وہاں پر، وہ بھی انشاءاللہ کل کسی ویڈیو میں آپ کی خدمت میں رکھیں گے۔ اجازت دیں، اپنی دعا میں یاد رکھا کریں۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔